बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और आप देख रहे हैं इल्मुल असरार। नाजरीन, हम बचपन से सुनते और पढ़ते आए हैं कि नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। तो फिर आए दिन मदरसों में जहां 5 वक्त की नमाज बाजमात पढ़ाई जाती है, वहां बेहयाई के वाक़यात क्यों होते रहते हैं? हमें बार बार एक जुमला सुनने को मिलता है कि नमाज पढ़ें, लेकिन कुरान पाक में जहां नमाज का जिक्र है वहां इसको कायम करने का हुक्म है। नाजरीन, आप जानते हैं कि नमाज मोमिन की मेराज है और मेराज का मतलब है कि अल्लाह ताला की ज़ाते पाक तक रसाई। तो ऐसा क्यों है कि हम नमाज भी पढ़ते हैं और हमें नमाज में मेराज की कैफियत महसूस नहीं होती? अगर नमाज को कायम करने का हुक्म है तो फिर वो कौन सा तरीका है कि जिससे नमाज कायम हो जाती है? नमाज में वो कौन सा सजदा है कि जिसके बारे में इल्लामा इकबाल फरमाते हैं, वो एक सजदा जिसे तू गिरां समझता है, 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। मस्जिद में नमाज तो अल्लाह की पढ़ के आते हैं और बाहर आते ही अल्लाह की मखलूक को हर तरह से परेशान करने में मसरूफ़ रहते हैं। आखिर क्यों नमाज इंसान का अंदर तब्दील नहीं करती? जैसे इंसान का जिस्म उसका ज़ाहिर है और उसकी रूह बातिन है, इसी तरह नमाज की रूह हकीकी नमाज है और ये हकीकी नमाज हर किसी के नसीब में नहीं होती। ये रकू व सुजूद हर किसी के मुकद्दर में नहीं होते। दौरान नमाज मेराज हर किसी के हिस्से में नहीं आती। नाजरीन, ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। वीडियो को एंड तक देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हमारा और आपका राब्ता बना रहे। नाजरीन, आप अक्सर सुनते आए हैं कि इंसान अशरफुल मखलूकात है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है और अशरफुल मखलूकात का लफ्ज़ कुरान पाक में किसी जगह इस्तेमाल नहीं किया गया। अल्लाह ने इंसान को एहसन तकवीम पर बनाया है और अपनी रहमत का साया अता किया है और बहुत सी कौमों पर इंसान को बरतरी दी गई है। अल्लाह का इंसान पर ये एहसान अजीम है कि उसने अपना महबूब हम में भेजा और इंसान को अपना नायब और खलीफा कहकर इज्जत व तकरीम से नवाजा। आप बाजार से कोई भी डिवाइस खरीदें तो उसके साथ एक छोटी सी बुकलेट या एक सर्विस मैनुअल आता है। उस डिवाइस की मुकम्मल तफसील होती है। इंसान के लिए भी कुरान पाक उसका सर्विस मैनुअल है और हम ऐसे दीन के मानने वाले हैं कि जिस दीन का खालिक व मालिक कुरान पाक में बार बार फरमा रहा है कि तुम में से कौन है जो सोचे समझे, तुम में से कौन है जो गौर करे। इस किताब में अकल वालों के लिए निशानियां हैं और हमारी बदकिस्मती ये है कि हम इस दीन को बगैर सोचे समझे, बगैर गौर करे मानते आ रहे हैं। जहां कुरान पाक में नमाज का जिक्र है वहाँ नमाज को कायम करने का हुक्म है। अगर दिन भर रुकू व सजूद करने को कोई हकीकी नमाज मान ले तो ये उसकी गलत फहमी है और अगर किसी शख्स ने कुरान पाक पर गौर नहीं किया और नमाज की हकीकत तक नहीं पहुँच सका तो अगले जहान सख्त शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। नबी दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि नमाज ऐसे पढ़ो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो। अगर ऐसी कंसंट्रेशन नहीं बना सकते, ऐसी यकसुई नहीं हासिल कर सकते तो नमाज को ऐसे पढ़ो जैसे अल्लाह तुम्हें देख रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारा तमाम फोकस, हमारी तमाम यकसुई, तमाम कंसंट्रेशन और सारे का सारा ध्यान सिर्फ एक ज़ाते पाक पर होना चाहिए। नाजरीन, इबादत कोई भी हो, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये किसी न किसी तरह अल्लाह की याद और उसकी मार्फत हासिल करने का रास्ता और प्रैक्टिस है और इंसान अगर साफ नीयत और तहे दिल से प्रैक्टिस करना शुरू करे तो एक ना एक दिन किसी मंजिल पर पहुंच जाता है। औलिया कराम के नज़दीक नमाज को दीन का सतून कहा गया है, जो बंदे को रब से जोड़ती है, अब्द को माबूद से जोड़ती है। नमाज को मेराज का जरिया करार दिया गया है जो इंसान को अल्लाह तक पहुंचा देती है, साजिद को मस्जूद से मिलाती है, आबिद को माबूद से जोड़ती है। हज़रत सुल्तानुल आरिफीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि नमाज रोज़े अज़ल से अल्लाह ताला के फैज़ और रहमत से मिराज रब्बानी की हुजूरी है और फरमाते हैं जिस नमाजी का नफ्स, कल्ब और रूह सब नूर हो जाए तब उस अहले नूर की नमाज हुजूरी की नमाज होती है और हकीकी नमाज मेराज है जिसमें दीदार इलाही होता है।
اور عارفین جو معرفت الہی حاصل کر چکے ہوتے ہیں ان کو نماز میں دائم دیدار خداوندی نصیب ہوتا ہے، اور فرماتے ہیں کہ سر سجدے میں جائے تو خدا نظر آئے۔ جس سجدے میں خدا ہی نظر نہ آئے وہ سجدہ کہاں روا ہے؟ مگر صد افسوس کہ ہم نماز کی اصل روح سے بہت دور نکل آئے ہیں۔ یہ نماز قائم کرنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ اللہ جسے توفیق دے وہ اس زندگی میں نماز قائم کر جاتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام ایک دفعہ جنگ کے دوران زخمی ہوئے اور آپ کے پیر میں تیر لگ گیا، تو آپ نے فرمایا کہ دوران نماز اس تیر کو نکال لینا۔ اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ اس وقت اللہ سامنے ہوتا ہے، اور جب اللہ سامنے ہوتا ہے تو کوئی دکھ درد تکلیف نہیں رہتا۔ اصل میں نماز اللہ سے کنیکشن کا نام ہے، اور اگر نماز کے دوران کسی کا کنیکشن نہیں بنا تو نماز بہت پیچھے رہ گئی ہے۔ نماز صرف سر سجدے میں رکھنے کا نام نہیں ہے، نماز ایک کمپلیٹ سرنڈر ہے۔ آپ کے دماغ میں جتنے ایمبیشنز، گولز، آئیڈیاز، جو کچھ بھی چل رہا ہے اس کو اللہ کے قدموں میں رکھ دینے کا نام سجدہ ہے۔ نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے۔ اگر نمازی نماز پڑھنے اور مسجد سے باہر آ جانے کے بعد بے حیائی اور برے کاموں سے گریز کر لے تو یہی قائم نماز ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کا آخری سجدہ سجدوں کی معراج ہے۔ وہ آخری سجدہ تمام سجدوں کا مرشد ہے، وہ آخری سجدہ تمام سجدوں کا فخر ہے۔ جب امام حسین علیہ السلام نے سب کچھ اللہ کی راہ میں قربان کر دیا تو اپنا سر اللہ کے حضور سجدے میں رکھ دیا۔ یہ وہ سجدہ ہے کہ جسے دیکھ کر شیطان بھی چیخ اٹھا اور کہنے لگا کہ مجھے کیا معلوم تھا کہ آدم کی اولاد میں ایسے لوگ ہوں گے جو اپنا سب کچھ راہ خدا میں لٹا دیں گے۔ وہ اپنی تقدیر پر رونے لگا کہ میں نے اس وقت آدم کو سجدہ کیوں نہ کیا۔ مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں جب میں نماز پڑھتا ہوں خدا کی قسم مجھے یاد نہیں رہتا کہ رکوع پورا ہو گیا یا امام کون ہے۔ نماز وہ ہے کہ جس میں میں نہ رہے بلکہ صرف تو ہی رہ جائے۔ اگر دوران نماز بھی کہیں میں رہ گیا تو پھر تو نہیں رہے گا۔ اللہ فرماتا ہے کہ کائنات میرا احاطہ نہیں کر سکتی، مگر میں سمانا چاہوں تو مومن کے دل میں سما جاتا ہوں۔ قلب مومن عرش اللہ، قلب مومن بیت اللہ۔ خانہ کعبہ تب قبلہ بنا جب اس میں سے 360 بتوں کو گرا دیا گیا۔ خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کیا گیا، پھر خانہ کعبہ کو مسلمانوں کا قبلہ بنایا گیا۔ اسی طرح انسان کے دل میں بتوں کا ڈھیر لگا پڑا ہے۔ انسان کے دل میں بغض، لالچ، کینہ، حسد، دشمنی، بہت سے بت ہیں۔ اس حقیقی نماز کو پڑھنے کے لیے ان بتوں کو گرانا پڑے گا۔ اپنے دل کو صاف کر کے برائیوں سے مسلسل توبہ کر لینا اور برائی سے رک جانا نماز حقیقی اور قائم نماز ہے۔ جب انسان کے دل میں دنیا ہوگی اور دنیا کی خواہشات، لالچ اور دنیا کے خیالات ہوں گے تو مالک حقیقی کی جگہ تو کہیں رہے گی ہی نہیں۔ سلطان العارفین فرماتے ہیں کہ مخلوق کسب تن سے عبادت کرتی ہے اور عارف ترک تن سے عبادت کرتا ہے، اور ان دونوں عبادات میں بہت فرق ہے۔ جیسا کہ آپ جان گئے ہیں کہ نماز اللہ سے کنیکشن کا نام ہے، یہ ایسی سیڑھی ہے جو اللہ تک پہنچاتی ہے۔ اگر تو نماز آپ کو اللہ کے ہر وقت ساتھ ہونے اور شاہرگ سے زیادہ قریب ہونے کا احساس پیدا کرتی ہے تو جان لیں کہ نماز قائم ہو چکی ہے۔ اور اگر مسجد سے باہر آتے ہی اللہ یاد نہ رہے تو ہمیں اپنی نماز پر غور ضرور کرنا چاہیے۔ نماز جب قائم ہوتی ہے تو انسان کے پورے وجود پر قائم ہوتی ہے۔ انسان کا دیکھنا، بولنا، سننا، چلنا پھرنا سب کچھ اللہ کی رضا کے عین مطابق ہوتا ہے۔ سلطان العارفین سخی سلطان باہو فرماتے ہیں کہ خاص لوگوں کی نماز مشرف بادیدار ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے روبرو ہو کر دائم سجود دراز کرتے ہیں، جبکہ عام لوگوں کی نماز محض رسم و سجدہ آواز ہوتی ہے۔ اللہ کی معرفت میں ڈوب کر عشق حقیقی میں گم ہو کر نماز پڑھی جائے تو وہ نماز اور ہے، ورنہ بہت سے لوگ عادتاً نماز پڑھتے ہیں اور نماز کی اصل روح سے بالکل دور ہوتے ہیں۔ بابا بلے شاہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 24,000 نماز فکر دی تو پنج کے دیاں پڑھدا، بلے شاہ دا ایک کوئی من کا مولا ہی مولا کردا۔ انسان ایک دن میں 22 سے 24,000 سانسیں لیتا ہے، اور 24,000 نماز سے مراد بلے شاہ کا وہی سانس کا آنا اور جانا ہے
کہ انسان کا کوئی سانس بھی اللہ سے غافل نہیں ہونا چاہیے۔ سخی سلطان باہو فرماتے ہیں کہ جو دم غافل سو دم کافر، سانو مرشد اے پڑھایا ہو۔ تو اولیاء کرام جو عشق الہی میں مبتلا ہو جاتے ہیں، ان کے سانسوں کا آنا اور جانا بھی عبادت الہی میں گزرتا ہے۔ سخی سلطان باہو کا ایک بہت خوبصورت واقعہ کتابوں میں درج ہے کہ اس دور میں علماء دین نے آپ سے سوال کیا کہ آپ مسجد میں نماز کیوں نہیں پڑھتے، مسجد میں آئیں اور با جماعت نماز پڑھا کریں۔ تو سخی سلطان باہو نے جواب دیا کہ میں ہمیشہ نماز با جماعت ہی پڑھتا ہوں۔ چونکہ وہ علماء کرام اولیاء اللہ سے واقف نہیں تھے تو چھپ کر تصدیق کرنے لگے کیا واقعی یہ با جماعت نماز پڑھتے ہیں یا اکیلے پڑھتے ہیں۔ تو سخی سلطان باہو نے جب نماز کی نیت باندھی تو ان کے اندر سے کئی ارواح آپ ہی کی شکل میں نکل کر پیچھے صف باندھ کر کھڑی ہو گئیں اور وہ عالم دین یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گئے۔ اس دعا کے ساتھ ویڈیو کو ختم کرتے ہیں کہ اللہ آپ کو اور مجھے نماز کی اصل روح اور حقیقت کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے اور اس دنیا سے جانے سے پہلے ہمارے اندر نماز حقیقی کو قائم فرما دے۔ آپ خوش رہیں، آباد رہیں اور سدا مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ۔